आज मैंने आप लोगों से बात करनी है यूके के हालात के बारे में कि अभी करंटली हालात इतने ख़राब क्यों हैं, जॉब्स के हवाले से, एकोमोडेशन के हवाले से। बहुत सारे नए स्टूडेंट्स जो अब आ रहे हैं और बहुत सारे वो स्टूडेंट्स जो कि सितंबर इनटेक में आए थे वो भी अभी तक प्रॉपरली सेट नहीं हो पाए। बहुत सारे उनमें से ऐसे हैं जो वापस चले गए हैं इंडिया, पाकिस्तान। कुछ को मैं जानती हूँ, मेरे अपने फ्रेंड्स हैं, कुछ वाइडर सर्कल में लोग हैं जो कि आए, तंग हो गए, 2-3 महीने बाद छोड़कर चले गए। कुछ हैं जो जाने का सोच रहे हैं। बहुत परेशानी हो रही है जॉब्स की, एकोमोडेशन की। तो मैं उस पर भी बात करूंगी, और जो नए स्टूडेंट्स आने वाले हैं मई इनटेक में और सितंबर इनटेक में, उनको मेरी क्या सजेशंस हैं, उनको मेरा क्या मशवरा है, वो भी मैं साथ साथ आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी। तो देखें, हालात तो यूके के बुरे हैं, इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है। बहुत सारे यूट्यूबर्स जो आपको सब अच्छा है, सब अच्छा है कहते हैं, पॉजिटिव आप लोग समझते हो कि वो आपको करे, बेसिकली वो आपको पॉजिटिव नहीं करे, वो आपको एक ऐसी दुनिया दिखा रहे हैं जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करती। और रियलिटी जो भी बताता है वो बंदा जो है ना, वो उसको हम इतना अप्रिशिएट नहीं करते, क्योंकि हमें होता है कि ये कड़वी और तल्ख बातें कर रहा है। तो रियलिटी यही है इस वक्त कि जॉब्स का बहुत प्रॉब्लम आ रहा है स्टूडेंट्स को, एकोमोडेशन का बहुत प्रॉब्लम आ रहा है। ठीक है, स्टूडेंट्स जो सितंबर इनटेक में आए थे उनको अभी तक जॉब्स नहीं मिल रही हैं प्रॉपर। कभी 4 घंटे का काम मिल जाता है, कभी 5 घंटे का काम मिल जाता है। मैंने पहली दफ़ा इतने सालों में देखा है कि नया आने वाला जो स्टूडेंट है वो इतने महीनों से जो है वो पीछे फैमिली से अपने पैसे मंगवा कर और गुजारा चला रहा है। तो ये सारी सिचुएशन इस वक्त बनी हुई है। रीजंस उसके यही हैं कि एक तो इकोनॉमी की सिचुएशन है, ठीक है, और साथ साथ ये रिसेशन टाइम चल रहा है और इसके अंदर इसी तरीके से जॉब्स वगैरह की शॉर्टेज हो जाती है। बट इट विल इवेंचुअली गो अवे, पास हो जाएगा ये वाला टाइम और फिर बेहतर वक्त आएगा इंशाल्लाह ताला उल अजीज। साथ साथ जो दूसरी बड़ी वजह है वो ये है कि ज़रूरत से ज़्यादा स्टूडेंट्स यहाँ पर आ चुके हैं। और जब कोई भी मार्केट, आपको पता है बेसिक सा इकोनॉमी का रूल है कि जब मार्केट सैचुरेट हो जाती है किसी चीज़ से तो अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पर कम हो जाती हैं। तो जितना ज़्यादा स्टूडेंट्स की तादाद बढ़ती जा रही है उतनी ही ज़्यादा जो मौके हैं जॉब के, रिहाइश के, वो कम होते जा रहे हैं। यही एक मेजर रीज़न हो रहा है इन सब चीज़ों का। पाकिस्तान से, इंडिया से बहुत सारे स्टूडेंट्स, स्पेशली पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जो है ना, वो कॉन्टेक्ट करके ये कहते हैं कि पाउंड का रेट बहुत बढ़ गया है, तो आप हमें कुछ मशवरे दें कि हम किस तरीके से मैनेज करें, क्योंकि हमारे लिए बहुत मुश्किल है। और फिर साथ में वो ये मुझे मेंशन करते हैं कि हमारा कंसल्टेंट जो है वो ये कह रहा है, या कोई जानने वाला ये कह रहा है कि ये इस यूनिवर्सिटी में आप दाखिला ले लें तो इसमें आपको बहुत कम डिपॉजिट पे करना पड़ेगा, 1000-2500 पाउंड आप डिपॉजिट पे कर दो और आपका यूके में एडमिशन हो जाएगा। देखें, सबसे पहली बात मैं आपको ये कर दूं कि जो लो डिपॉजिट यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितनी भी लो फीस यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनको आपने अवॉइड करना है। मैं पिछली कुछ वीडियोस से बार बार आपको ये बात कर रही हूँ कि यूके के रूल्स जो चेंज हो रहे हैं उसमें अगर कोई रूल चेंज होता है तो वो सबसे पहले जो लो ग्रेड वाली जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, यानी कि जिनका लो डिपॉजिट होता है, लो फीस होती है, जिनकी डिग्री की इतनी कोई वैल्यू नहीं होती, उन्हें वो सबसे पहले कट डाउन करेंगे। तो उस सिचुएशन में आपके ऊपर बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा। दूसरी बात जिस वजह से मैं मना करती हूँ हमेशा, चाहे यूनिवर्सिटी लो डिपॉजिट हो या कोई भी यूनिवर्सिटी आप लो, वैसे भी यूनिवर्सिटीज़ की मिनिमम जो एक वो डिपॉजिट आपसे मांगती हैं वो 3500 पाउंड या 4000 पाउंड होता है, ठीक है, जो कि अगर ओवरऑल फीस के हिसाब से देखा जाए तो कोई इतना बड़ा सम नहीं है। मैं हर तरह के स्टूडेंट को यही बात रिकमेंड करती हूँ कि आपने मैक्सिमम फीस पे करके आना है। और जो हालात आजकल बने हुए हैं इसमें तो आप कोशिश करें कि आप जितनी ज़्यादा मैक्सिमम फीस पे कर सकते हैं, अगर आप पूरी नहीं पे कर सकते तो कम से कम 60% फीस आपने पे करके आनी है पाकिस्तान से। वजह उसकी ये है कि अगर आप मिनिमम डिपॉजिट पे करके आते हो, जो कि एक यूनिवर्सिटी डिमांड करती है, फॉर एग्जांपल 2000 या 2500 पाउंड आप पे करके आए हो, तो जैसे ही आप लैंड करोगे और क्लासेस शुरू करोगे तो पहले हफ्ते में यूनिवर्सिटी आपको फीस का चालान भेज देगी और आपको वो बार बार ईमेल्स करना शुरू कर देंगे कि आप यूके में आ गए हो, आपने ज्वाइन कर लिया है, अब आप पहली जो इंस्टॉलमेंट है, बड़ा जो एक चंक है फीस का, वो आप हमें दो। अगर आप मैक्सिमम फीस पे करके आते हो, 60%, कम से कम 60% पे करके आते हो, तो उसमें आपको बेनिफिट ये होगा कि आते ही आपको फीस पे नहीं करनी होगी और आप कॉन्सेंट्रेट कर सकोगे अपनी पढ़ाई पर और जॉब ढूंढने पर।
اور وجہ ایک اور اس میں یہ بھی ہے کہ آتے ہی جابز نہیں مل رہی ہیں آج کل، ٹھیک ہے. آپ کو اسٹرگل کرنا پڑے گا، 2-2.5 مہینے آپ کو جاب ڈھونڈنے میں لگ جائیں گے. اگر آپ نے خود سے فیس پے کرنی ہے اپنی یہاں آ کے کما کے، تو پھر آپ اپنی فیس پے نہیں کر پاؤ گے، اور اس سے آپ کی اسٹڈی بھی امپیکٹ ہوگی اور آپ کا فیوچر بھی امپیکٹ ہوگا. تو آپ کوشش کرو کہ میکسیمم آپ فیس دے کر آؤ تاکہ آپ کے سر پہ ٹینشن کم ہو، آپ فوکس کر کے جاب ڈھونڈ سکو اور اپنی پڑھائی کو بھی دیکھ سکو. اس میں یہ کہ آپ کو پاؤنڈ ریٹ ایک دفعہ آپ نے فیس دے دی تو باقی جو آپ کو فنڈز مینٹین کرنے ہیں اس میں بھی آپ کو کم پیسے رکھنے پڑیں گے اور آپ کا خرچہ اس حساب سے اسٹیٹمنٹ وائز تھوڑا کم ہو جائے گا. میرا دوسرا مشورہ آپ لوگوں کو یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس میکسیمم اماؤنٹ اپنے ساتھ لے کر آئیں. پہلے میں اسٹوڈنٹس کو اسکاٹ لینڈ جو آ رہے تھے، گلاسگو، ایڈنبرا جو آتے تھے، پہلے میں انہیں ریکمینڈ کرتی تھی 1000 پاؤنڈ تک آپ کے پاس ہونے چاہیے. لیکن آج کل کے جو حالات ہیں اس میں آپ کو یہ کہوں گی کہ آپ کم از کم 1500 سے 2000 پاؤنڈ اپنے ساتھ لے کر آؤ. اس میں آپ کا یہ کہ تھوڑا سا رہائش کا بھی مینج ہو جائے گا. اگر آپ کو 2-2.5 مہینے جاب نہیں ملتی ہے تو آپ بیسک گروسریز کر کے اس میں اپنا 2-2.5 مہینے کم بجٹ میں اپنا گزارا بھی چلا لو گے. اور تیسری چیز کہ اگر جابز نہیں ملتی ہیں تو امپروومنٹ، بار بار میں آپ کو یہ بات کرتی ہوں کہ اگر آپ کو سٹور پہ جاب نہیں مل رہی، کہیں جاب نہیں مل رہی، تو آپ نے فوراً سے اپنے سکلز امپروو کرنے. جیسے کہ آپ CSCS کا لائسنس لے سکتے ہو کنسٹرکشن ورک کا، آپ SIA کا جو بیچ ہے وہ لے سکتے ہو سیکیورٹی کی جاب کرنے کے لیے. اس میں آپ کے پیسے لگیں گے تقریباً 400-450 پاؤنڈ آپ کا اس میں لگ جائے گا سارے پروسیس میں. تو وہ ان دونوں کے لیے ویڈیوز میرے چینل پر موجود ہیں، میں لنک بھی دے دوں گی، انہیں آپ ضرور دیکھیں کہ CSCS کارڈ کیسے اپلائی کرنا ہے یا SIA کا کارڈ آپ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے لیے بھی آپ کے پاس بجٹ ہونا چاہیے کہ اگر آپ کو ضرورت پڑے تو آپ ایک سکل سیکھ سکو اور اس سے آپ کی جاب اپرچونٹیز جو ہیں وہ بڑھیں گی اور کھلیں گی. تیسری، پیسے بچانے کے لیے کہ آج کل پاؤنڈ کا ریٹ زیادہ ہے تو کیا کریں. اگر آپ نے ڈیپینڈنٹس کے ساتھ ٹریول کرنا ہے تو میں آپ کو مشورہ یہ دوں گی کہ آپ اپنے ڈیپینڈنٹس کو بعد میں لائیں، ٹھیک ہے. ایک دفعہ جب آپ یہاں پر جاب ڈھونڈ لیں، سیٹل ہو جائیں، پھر آپ اپنے ڈیپینڈنٹس کو بلائیں. اور اس میں دوسری بڑی چیز یہ ہے کہ آپ کے بہت سارے پیسے بچیں گے، ویزا فیس وغیرہ، اور آپ نے جو اسٹیٹمنٹ بینک میں رکھانی ہے وہ آپ کو فنڈز بہت زیادہ ارینج کرنے پڑیں گے پاؤنڈ کے کنورژن ریٹ کی وجہ سے. تو اس لیے پہلے صرف اسٹوڈنٹ آئے، بعد میں ڈیپینڈنٹس جوائن کر لیں. اور یہاں آ کر آپ جب شیئرنگ پہ رہو گے شروع میں تو آپ بہت زیادہ پیسے سیو کر سکو گے، کیونکہ لڑکے جو ہوتے ہیں یا لڑکیاں وہ آپس میں جب مل کے اس طرح سے رہتے ہیں تو 200-250-300 پاؤنڈ تک آپ آرام سے شیئرنگ پہ رہ پاتے ہو اور وہی بجٹ آپ اپنا یوز کر سکتے ہو. ایک دفعہ جب آپ سیٹل ہو جاؤ اور آپ کو ایٹ لیسٹ ایک بندے کو جاب مل جائے تو پھر یہ کہ آپ ڈیپینڈنٹس کے ساتھ آئیں. اگر آپ کے پاس فنڈز ہیں تو آپ لوگ ضرور ساتھ میں ٹریول کریں. یہاں پر سروائیو کرنے کے لیے، جابز ڈھونڈنے کے لیے، گھر اچھے ڈھونڈنے کے لیے کنیکشنز ہونے بہت ضروری ہیں. نیٹ ورک اپنا بڑا کریں، دوستیاں کریں، یونیورسٹیز کے گروپس ہوتے ہیں انہیں جوائن کریں، ٹھیک ہے. کوئی اور آپ کو اپنی کمیونٹی کا گروپ مل جاتا ہے فیس بک پہ کہیں پر، اسے جوائن کریں. آپ مسجد جاؤ، اگر نماز پڑھنے آپ جاتے ہو وہاں آپ کو اپنی کمیونٹی کے لوگ ملتے ہیں، آپ ان سے کنیکٹ کرو. آپ گردوارے جاؤ، وہاں آپ کنیکٹ کر سکتے ہو. اس طریقے سے وہاں پر آپ کو اپنی کمیونٹی کے لوگ مل جاتے ہیں. اس کے علاوہ یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس جو آپ کی کلاس میں ہیں ان سے آپ رابطہ کرو، اپنے جیسے جو دیسی ہیں ان سے آپ بات چیت کرو، نمبرز ایکسچینج کرو، اپنے آپ کو امپروو کرو. اگر آپ انٹروورٹ بن کے ایک کونے میں بیٹھے رہو گے، کسی سے بات نہیں کرو گے، کسی سے کچھ نہیں کہو گے، ان ملکوں میں آپ ایسے گزارا نہیں کر سکتے جب آپ کو پتا ہے کہ آپ باہر سے آئے ہو اور آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. یو آر بینگ این آؤٹ سائڈر ٹرائنگ ٹو ایڈجسٹ ان دس سوسائٹی. تو آپ کو اپنی جگہ خود بنانی ہے، کوئی آپ کو جگہ نہیں دے گا. ہمارے ملکوں میں تو ہم ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کرتے ہیں، یہاں پر آپ ایز اے آؤٹ سائڈر ٹریٹ کیے جاتے ہو. تو آپ نے اپنی جگہ اپنے بیہیویئر سے، اپنے اخلاق سے، اپنے کنیکشن سے، اپنی اچھی نیچر سے خود بنانی ہے. جتنا زیادہ آپ لوگوں میں گھلو گے ملو گے اتنا زیادہ آپ کے کنیکشنز بنیں گے، لوگ آپ کو چیزیں ریکمینڈ کریں گے، جابز ریکمینڈ کریں گے، آپ کو رہائش میں آسانی ہوگی. اور یہاں پر ریفرنسنگ بہت میٹر کرتی ہے کسی بھی چیز کے لیے، چاہے وہ ایجوکیشنل حوالے سے ہو یا جابز وغیرہ لینے کے حوالے سے ہو. اچھے ریفرنسز آپ کے بہت زیادہ کام آتے ہیں یہاں پر. تو اس لیے اس پہ آپ نے تھوڑی سی محنت کرنی ہے. بہت سارے اسٹوڈنٹس سے میں ملی ہوں جو کہ سپٹمبر میں آئے تھے، جنہیں جاب نہیں مل رہی، پڑھائی بہت مشکل لگ رہی ہے، اینڈ دے آر تھنکنگ آف گوئنگ بیک.
تو دیکھیں میرا آپ کو مشورہ یہی ہے کہ شروع کے 3-4-5 مہینے ٹف لگیں گے، مشکل لگیں گے آپ کو ایڈجسٹ ہونے میں، ٹھیک ہے. آپ کے لیے ہر چیز نئی ہے، پڑھائی نئی ہے، جابز نہیں مل رہی، رہائش نہیں ہے، مشکل ہے اوبویسلی. لیکن ایک دفعہ ایٹ لیسٹ جب آپ کی جاب لگ جائے گی تو آپ دیکھو گے کہ حالات آپ کے لیے کیسے بدل جائیں گے اور بہتر ہو جائیں گے. تو اس لیے جابز ڈھونڈنے پر آپ اپنا فوکس رکھو، اور ونس یو ول گیٹ سم تھنگ ٹو پے یور بلز، تو آپ کو بہت زیادہ آسانی ہوگی اور بہت جلدی آپ لوگ ایڈجسٹ ہو جاؤ گے. تو اس لیے دل چھوٹا آپ نے نہیں کرنا، ہمت سے کام لینا ہے. واپس جانا مسئلے کا حل نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ کمپیئر کرو گے تو واپس جا کر جو حالات آپ نے فیس کرنے ہیں اس سے کہیں بہتر حالات یہاں پر ہیں ابھی بھی، اتنی مشکلوں کے باوجود بھی. اپنا دل گردہ بڑا کریں اور یو ول بی فائن. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. لائک اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. آئی ول سی یو گائز ویری سون. بائے بائے.